he killed a snake. इसमें he सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट है, और killed क्या है, वर्ब है ना, और a snake पूरा, not only snake, a snake क्या है, ऑब्जेक्ट। यानी किल्ड का काम किस पर वाक़ा हुआ, स्नेक पर। तो ये किसने किया, ही ने किया। तो ही क्या है, फाइल, ही है फाइल सब्जेक्ट, और किल्ड वर्ब है, और स्नेक ऑब्जेक्ट है जिस पर ये काम वाक़ा हुआ। लेकिन इसी स्पीच को आप कभी पेशू में बना देते हैं। मसलन आप यूँ कहते हैं स्नेक, स्नेक ई है साथ में, SNAKE स्नेक, ई है साथ में, स्नेक was killed by him। आ जाओ। स्नेक was killed by him, एक ही बात है, लेकिन आपने इसको दो तरह से कहा। इसको एक्टिव वॉइस में कहा, एक्टिव वॉइस में कहा, इसको पैसिव वॉइस में कहा। अरबी में भी यही तरीका है। या यूँ मान लीजिए, अंग्रेजी पहली ज़ुबान थोड़ी है, 400 साल पहले अंग्रेजी, 400 साल 300-400 साल पहले अंग्रेजी का नाम निशान नहीं था। ये बाद में लातीनी और ग्रीक को, दोनों को और कुछ और ज़बानों को मिला करके ज़ुबान बनाई गई उर्दू की तरह। पहले इसका कहीं नामो निशान नहीं था, पहले इसका नामो निशान नहीं था उर्दू की तरह। बाद में ये ज़ुबान जो है बाद में बनी, और सबसे ज़्यादा जो चीज़ें इसने ली हैं ग्रीक से बुनियाद बना करके, ग्रीक को बुनियाद बना करके लातीनी ज़ुबान और हेब्रू ज़ुबान और अरबी ज़ुबान से अंग्रेज़ी ज़ुबान बनी। ग्रामर तो करीब 70% से भी ज़्यादा अंग्रेज़ों ने अंग्रेज़ी ज़ुबान में अरबी से गया हो। इसलिए वहाँ भी ये नहीं कहेंगे जैसे अंग्रेज़ी में है वैसे अरबी में भी है, यूँ कहेंगे जैसे अरबी में है। अब चूँकि हम वाकिफ़ नहीं हैं अरबी से, इसलिए कहना पड़ता है, क्योंकि आप ऑलरेडी इंट्रोड्यूस्ड हो, you are already exposed and introduced to English, इसलिए ये जुमला कहना पड़ता है। वरना कहना क्या चाहिए, अरबी की तरह अंग्रेज़ी में भी कहा जाता है, ये नहीं कि अंग्रेज़ी की। अब चूँकि आप इंट्रोड्यूस्ड हो इसके साथ, इसलिए मैंने बोला आपको। तो अगर इसी तरह से हमारा अरबी में भी जुमला एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस बनता है, जिसको हम मारूफ और मजहूल कहते हैं। मसलन हम कहते हैं, को याद रखना अच्छी तरह से, ये लोग कहाँ हैं, मसलन ये है कतबा, कतबा हामिदुन, कतबा माने लिखा, हामिदुन हामिद ने लिखा, अदरसा, अदरसा कतबा फ़ेल है, हामिद फ़ाइल है, और अदरसा मफ़ूल है। ठीक है, ये है अल-फ़िअल, ये देख लीजिए अल-फ़िअल, हाँ ये अल-फ़ाइल काम करने वाला, और ये अल-मफ़ूल बिही, मफ़ूल बिही हम कहते हैं। अब क्योंकि मफ़ूल 5 है हमारे, इसलिए हम कहते हैं मफ़ूल बिही। आप अभी मफ़ूल ही कह लीजिए, अल-मफ़ूल। तो गोया कतबा का यहाँ फ़ाइल मौजूद है ना, इसलिए ये फ़ेल हम मारूफ कहेंगे। मारूफ, फ़ेल मारूफ, वही तक जो गर्दान में कहते हैं फ़ेल माजी मारूफ, कहते हैं मारूफ है, क्योंकि इसका फ़ाइल आगे क्या है, कतबा मारूफुन। क्यों, फ़ाइलुहु मौजूद, मौजूद, क्योंकि फ़ाइल मौजूद है, इसलिए हमने फ़ेल को मारूफ तरीके पे इस्तेमाल किया। कभी कभी क्या करना पड़ता है, क्यों पारो
درسس ویلیو گۄڈنیٚتھٕے شروٗعس منٛزٕے یُس صدٕروار تھٔنۍ چھَنا آسان ملٲے سۄ ملٲے سۄ چھِ آسان پٮ۪ٹھٕ کَنی پَتہٕ ییٖتَن کانٛہہ ییٖتَن ملٲے کھیٚیَکھ ملٲے. اب کتابہ فعل کو ہم نے اس طرح سے انٹروڈیوس کیا کہ اس کا فاعل جملے میں موجود ہے. کتابہ کس نے کتابہ کا کام کیا؟ حامد نے. ٹھیک ہے. اور یہ کام کس پر واقع ہوا؟ درس پر. سمجھ میں آیا؟ فعل ماضی کا ہی ہم پیشو میں جائیں گے. فعل ماضی کا ہی ہم پیشو میں لے لیں گے. اس کو ہم کمپلیٹ کر دیں گے. اس میں ہم ویٹ نہیں کریں گے. کتبہ حامد الدرس. لیکن کبھی کبھی کیا کریں گے کہ اس کو غائب کر دیا جاتا ہے. فاعل کو غائب کر دیا جاتا ہے اور اس ایکسپریشن کو پیشو بنایا جاتا ہے. تب کیا کرتے ہیں؟ کتبہ سے ہم کریں گے کتبہ. کتبہ کیا گو کتبہ سے بولیے کیا گو کیا مجرور تبدیلی کیا ہے اس کتبہ ہے اس بنیوس کیا کیا مطلب فا کلمہ پر ضمہ. فا کلمہ پر ضمہ. فا کلمہ ہاں مضموم لایا. رول بنا. جب ہمیں فعل کو بطور مجہول یعنی پیشو وائس میں بولنا ہو تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ماضی میں ماضی کا بات کر رہے ہیں. کیا کرنا ہے؟ فا کلمہ کو ضمہ دینا ہے. اور عین کلمہ پر کیا دیکھ رہے ہیں؟ ہاں عین کلمہ مکسور اور اپنا آخری با جو ہے وہ ویسے ہی رہے. تو کیا تبدیلی لائی آپ نے اس سے حرفی فعل کو جب معروف سے مجہول میں لے گئے تو کیا کیا؟ فا کلمہ پر ضمہ عین کلمہ پر کسرہ. یہ اس کی ٹیکنیکلٹی ہے اور اس کا یہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ ہے. تو اب پہلے کتابہ کا مطلب تھا لکھا. حامد نے لکھا. کیا لکھا؟ درس لکھا. لیکن اب ہم نے جب حامد کو ہٹا دیا تو اب ہم درس کو اس جگہ پر لائیں گے اور کتبہ لکھا گیا. کیا چیز لکھی گئی؟ تو یہاں لائیں گے ہم الدر اور اس کو ہم رفع پڑھیں گے. اس کو الدرس کتبہ. فاعل غائب ہو گیا نا. وہ نمانی نہیں ہے. فاعل غائب ہو گیا نا تو مفعول نائب بن گیا. فاعل غائب مفعول نائب. یہ چھتر جو یار فاعل غائب مفعول نائب. نائب کیا ہو؟ نائب دستہ دار. نائب کو اس کانسے قائم مقام اس کانسے جائے پہ تس ونا نائب. اس کا نائب ہے یعنی اس کا سیکنڈ ان کمانڈ ہے. ہاں آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ آ گیا نا ادھر. کون آ گیا ادھر؟ مفعول نے کون سی جگہ لی؟ فاعل کی جگہ. اس لیے اس کو ہم کہیں گے نائب الفاعل. نائب الفاعل. یہ نائب فاعل بن گیا. توے کیسے کھولن پانس پھوک ایک پھوک اس نائب بن خالی پھوک پانس فاعل سن جائے بیوٹ بادشاہ سن جائے بیوٹ یہ بیا تس کھسی پھوک. اس لیے کھول ان پانس پھوک بھی کیا جگہ کس کی لے لی؟ اس نے مفعول نے کس کی جگہ لے لی؟ مفعول نے کس کی جگہ لی؟ فاعل کی جگہ. وہ نائب فاعل بن گیا. اس لیے کھولن پھوک تہ پانس گونچن تہ دتن تاو ضمہ تہ روٹن اعراب روٹن رفع نصب پہ آو رفع. تو نائب الفاعل کے لیے رول بنا کہ وہ مرفوع ہوتا ہے. فاعل بھی مرفوع ہوتا ہے اور نائب الفاعل بھی فاعل بھی مرفوع ہوتا ہے. نائب الفاعل بھی مرفوع ہوتا ہے کیونکہ وہ اس کی جگہ پہ بیٹھتا ہے. اور یہ نائب الفاعل کیا ہوتا ہے؟ جب ہم فعل مجہول کے بعد مفعول لائیں اس کو ہم نائب الفاعل کہتے ہیں. فاعل کو غائب کرتے ہیں. ضرورت پڑے گی نا. سبق لکھا گیا. ہاں سبق لکھا گیا کہتے ہیں. اس طرح سے سپیچ ہمیں کہنی پڑے گی. اس لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ فعل کو کیا کرتے ہیں؟ فعل کے اصلی حرکات میں تبدیلی لاتے ہیں. کیا تبدیلی؟ فا کلمہ پر ضمہ عین کلمہ پر کسرہ. آپ کا ماضی میں کون سا باب ہو اس کا وہ وہی رہے گا. کیا ماضی اس میں اشتن کہاں تہ باب ضرب یضرب اشتن نصر ینصر اشتن فتح یفتح اشتن
ہاں حسیبہ یا کوئی بھی باب سے ہو فعل، جب مجہول بنائیں گے ماضی میں آپ فعل کا تو ایک ہی رول چلے گا اس پر، آپ کیا فا کلمہ پر ضمہ، عین کلمہ پر کتبہ مانے اس نے لکھا، کتبہ مانے لکھا گیا، کتبہ لکھا، کتبہ جیسے اللہ پاک قرآن پاک میں فرمایا کتبہ علیکم الصیام، تمہارے اوپر، ہاں بولیے کیا کیا. میں آج یہ اہمیت آپ کو بتاتا ہوں کہ فعل کو، وہی فعل ماضی کو ہم دو طرح سے استعمال، ایک تو معروف تو آپ نے پڑھ لیا، لیکن جب ہمیں مجہول بنانا ہو تو فا کلمہ پر ضمہ، عین کلمہ پر کسرہ لگا دیں گے تو ہمارا فعل مجہول بنے گا. اب مجہول کے نام مجہول اس لیے کیونکہ مجہول فاعل معلوم نہیں ہے، فاعل مجہول ہو گیا تو مفعول فاعل کی جگہ پہ آ گیا، اس کو نائب الفاعل کہیں گے، منصوب ہوگا. سمجھ میں؟ تو کیا طریقہ ہے بولیے؟ فا کلمہ پر ضمہ، عین کلمہ پر، اور آخری حرف اپنی حرکت پر برقرار رہے گا. جو ادھر معروف میں اس کا ہو جاتا ہے وہی مجہول میں بھی ہو جائے گا، ہے کہ نہیں؟ تو کتبہ مانے اس نے لکھا، کتبہ لکھا گیا. اسی طرح سے قرآن پاک میں ایک جگہ پہ ہے قتل اصحاب الاخدود، قتل، دیکھیے یہاں میں لکھتا ہوں، کتب علیکم الصیام، کیا فرض کرنے، اس کو بریکٹ میں رکھ دیجئے تو کتب فعل مجہول ہے نا، کیا فرض کیا گیا؟ روزہ مفعول ہے نا، مفعول بھی، تو یہ اس کی جگہ لے لے گا، اس لیے صیامو ہم لے گا، کتب علیکم الصیام. اگر آپ کو کہنا ہوگا اللہ نے روزے فرض کی تو آپ کہیں گے کتب اللہ الصیام مفعول. لیکن جب کتبہ آپ نے فعل مجہول استعمال کیا تو آپ کا مفعول بھی جو نائب الفاعل بن گیا، اس لیے اس کو ضمہ پڑھیں گے. خیر میں اس وقت آپ کو اعراب کی بات نہیں سمجھا رہا ہوں، صرف سمجھا رہا ہوں کہ ہم فعل کو دو طرح سے استعمال کرتے ہیں، ماضی کو بھی، مضارع کو بھی، سارے افعال کو. تو ماضی میں جب ہم فعل ماضی استعمال کرتے ہیں اس کو دو طرح سے، کبھی معروف اور کبھی مجہول. اکثر ہم اس کو معروف استعمال کرتے ہیں لیکن کبھی کبھی ہمیں مجہول بھی استعمال کرنا پڑے گا. جیسے میں نے وہ بتایا انگریزی میں آپ نے سیکھا ہے ایکٹیو وائس اور پیسیو وائس. ایکٹیو وائس کی سپیچ جو ہے دو طرح کی ہوتی ہے، ایکٹیو وائس اور پیسیو وائس. آپ کے ساتھ ہی کہاں ہے تھوڑا مچھن، تھوڑا ٹھیک واریا ٹھیک. کتب علیکم الصیام، تو اب کون سکھائے گا ان کو؟ یا اسی طرح سے ہے قتل اصحاب الاخدود. یہ تو پوچھو نا تو یاد کیا دیں. میں دراصل ادھر سورہ فاتحہ میں، سورہ بقرہ میں افعال نکال رہا تھا تو وہاں مجھے بکثرت جو مجہول کے افعال آئے. میں سوچا پہلے آپ کو انٹروڈیوس کرا دوں تاکہ آپ کو تصریف ساتھ نہیں ہو، معروف اور مجہول دونوں. تو قتل اصل میں فعل ہے قتل یقتل، قتل یقتل کیا مطلب ہے؟ وہ قتل کرتا ہے یا کرے گا. قتل اس نے قتل کیا، یقتل وہ قتل کرتا ہے یا. لیکن جب ہم قتلا کہیں گے تب کا مطلب ہوتا ہے وہ قتل ہوا، مارا گیا. ہاں قتل کیا گیا یا مارا گیا، قتلا. اب ہم نے قتلا کہہ دیا، کیا کر دیا؟ قتلا. تھا کیا اصل میں؟ قتل. تو جب آپ نے فا کلمہ پر ضمہ دیکھا، عین کلمہ پر کسرہ دیکھی تو سیدھا پہچاننے میں آپ کو دقت نہیں لگے گی. اب فٹافٹ کہیں گے یہ فعل کون سا ہے؟ مجہول کا فعل. قتل اصحاب الاخدود، قتل اصحاب الاخدود، اخدود خندقوں والے مارے گئے. قتل اصحاب الاخدود. اسی طرح سے ہے کئی جگہوں پہ ہے قرآن پاک میں بکثرت. آئیے ہم اب فعل کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کتنے طرح کے فعل ہیں. ہاں بولیے کتنی طرح کے فعل ہیں. یہ تو انٹروڈکشن تھا، اب ہم فعل مجہول پہ آ جائیں گے. اس کے بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ فا کلمہ پر ضمہ. معروف میں کیا ہوتا ہے؟ فا کلمہ پر فتح ہوتی ہے. اب جب مجہول کے طور پہ کریں گے تو کیا کریں گے؟
फा कलिमा पर ज़ुम्मा, आइन कलिमा पर हार्डली मैटर्स कि किस बाब से। अब हम उसका वो अपना मारूफ का नहीं चलने देंगे। अब हमारा रूल होगा कि हम फेल को मजहूल करेंगे तो फा कलिमा पर, हाँ बोलिए, अल फेल अल मजहूल, मजहूल या अल फेल अल माजी अल मजहूल। फेल माजी जब हम बतौर मजहूल के इस्तेमाल करें तो हमारे पास फेल क्या क्या होता है। पहले सही है देखिए ना, असही असली के एक बार से सही में कौन कौन सा फेल हमारा होता है। एक होता है अस्सालिम, मसलन कतबा, कतबा। अब इसका क्या हो जाएगा, बोलिए, कुतिबा। फा कलिमा पर ज़ुम्मा, आइन कलिमा पर कसरा और बा का अपने हिसाब में। कतबा उसने लिखा, कुतिबा लिखा गया, ठीक है। कतबा लिखा, कुतिबा लिखा गया। अब यूँ भी कह सकते। सालिम के बाद दूसरा कौन सा है, अल महमूज। महमूज में हमारा फेल या होगा महमूजुल, बोलिए, महमूजुल फा, महमूजुल फा। जैसे मसलन जैसे आप कहेंगे अखज़ा, आ खा अकला, मसलन अकला ले लीजिए। अकला क्या को, उसने खाया, अकला, वो खाया गया तो क्या कहेंगे, उकील, उकीला। अब इसका अकला या अकुल उधर ही रहेगा। अब इसको मजहूल का वजन रहेगा, उकीला। अकला से क्या बनाया, उकीला। अरबी में मुहावरा है उकील तो क्या मतलब को, बास खान यौमा उकीला। यम दो खाना आयो अस्सौरुल अबियज, अबियज क्या से को अबियज, अस्सौरुल अबियज से मौसम सफेद दांत। बास तमी दो खाने यम दो सफेद दांत आयो खान। ये अरबी में मुहावरा है, हाँ समझे कि नहीं। इसकी पहले मैं थोड़ी सी आपको बता देता हूँ। जंगलस में ज़दान क्या है, मरसबा जंगलस में ज़दान। आप क्रियोन ब्याक सफेद यमन ज़बरदस्त दोस्ती ये यमन खाने अकिस क्रिहनस तो सफेद पत्म सान ठोल तो हुपर कड़ा काश। सफेद ये है तो क्रिहोन ठोल सान, मगर सहन सोच पन्नी जाए दोपन है बन पोशन पे क्या टिकडम कर तम कर तम त्रो इन मज फास क्या डिवाइड एंड रूल कोर ना। क्रेनिस दांतस गो बोल बाया वे बह कथ त्राव से मे अदावत मगर चे वे बह हमदर्दी हज कत क्या सफेद दांत ना यह नीच नजर वुचान तक क्रेन सफेद नीच नजर वुचान। ना तेना कत कह वुझ सुबह ये सुबह नेर मैदान में चे सत इकवट नीरू तुम वुझ सुबह सह कित कर आशा तमिस नफरत कि नीच नजर वुचान। हुपर कन गो सफेद दांत क्या गोस तस वो दोन सफेद दांत दोस बाया ऐ खुदा ताला गुसन दिख सफेद दोद हिू क्रोन दांत बोकुर बे सह नफरत कर तमिस हसद चे समिस चोन सफेद रंग टारि खसान सह नफरत कर ना बकवास कर तना कथ अे वुचन ज़ वुझ सुबह तुम मैदान में समखो पान पे वे तरी पानी फिर अम्स जहर काल बोर्मुत वो कित नीरन दांत सुबह मैदान में चार वुचान ये क्रिहन दांतन वो सफेद दांत वुचान वुचान तेल चार तला वो वुचा शक्ति क्रिहन दांतन क्या सोच इसमें पज पे नीच नजर वुचान सफेद दांतन क्या सोच पज पे मे सत हसद कर बह खसान टारि अक तुर बे तुर आई नजदीक हेंगो से द्राइन गो जंग शुरू जंग शुरू गो ये ना नफरत खड़ा पगाव स न्यून खत सफेद दांत
کیا نیون کیا سفید دان وہ ما یہ کرٛہُن دان تٔمِس مَتَس کیٛازِ تَتھ چھِنا تَمہِ بیٛٲلۍ ؤیمٕتۍ عربن تہٕ ایٖرانٮ۪ن درمیان نتہٕ وۄنۍ چھُ ایٖرٲنۍ یِمن چھُو تُہۍ نِچہِ نظرِ وٕچھان ہے یِمن چھُ عربی یِمن چھُو تُہۍ نِچہِ نظرِ وٕچھان ییٚمۍ چھُو تۄہہِ سۭتۍ حسد کران تُہۍ چھُو واہہِ وٲلۍ چھُ نہ پوٚرمُت گۄڈَے کَن تِہِنٛدۍ اگر تَتہِ پَرٕ روزِ کینٛہہ سُہ چھُ مَلہٕ کران پوٗر مٔشیٖد منٛز تَتہِ اگر روزِ انگریزَس کینٛہہ پَرٕ سُہ چھُ کوٚرمُت تِمو مولوِیو یِم مٔشیٖدَن منٛز نفرتُک واز پَران چھِ ابھی دیکھو فیس بک پر کیا کیا چلتا ہے نیون نہ کھٮ۪تھ توٚتام دۄہ کٔڑنَس مگر پنٛنہِ جایہِ چھُ یہِ کرٛہُن دان پَشتاوان دَپان چھُ اَسہِ ہا کوٚر نۄقصان مےٚ نیوٗ یہِ وۄنۍ سفید دان کھٮ۪تھ وۄنۍ چھُس بہٕ پوٗنٛسہٕ مےٚ یی سُہ وۄنۍ کھیٚیہِ مےٚ تہِ کُنہِ دۄہ وۄنۍ چھُ ژوٗرِ ژوٗری بِچار روزان اَکہِ دۄہ ییٚلہِ وۄنۍ مۄکلیو ہُہ کھٮ۪تھ أڑجہِ ؤڑجہِ دَنٛد دِتھ آو صُبحٲے سٕژ پَکان أمِس سلام علیکُم کرنہِ دوٚپُس وَل سا بایا وَن سا خبرا مےٚ چھِ پاے وکیل تو یوما وکیلا الثورُن بہٕ آیوس تَمی دۄہ کھٮ۪نہٕ ییٚمہِ دۄہ ژےٚ سفید دانٛد کھیٚیوتھ بہٕ چھُس تَمی دۄہ موٗدمُت ییٚمہِ دۄہ سفید دانٛد موٗد کیٛازِ تَمی دۄہ دوسرا کون سا ہے ؤنِو سا خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ جلدی ؤنۍ لیوٚکھوا دوٚیِم کُس حظ چھُ شاباش سأل پتہ ہے یہ ادھر یہ کیا تھا اکلا یاکل نصر ینصر کباب اور یہ نہیں اس کا فا کلمہ تھا نا فا کلمہ اس کا فا کلمہ تھا کیا فا کلمہ اس کا حمزہ اور ادھر عین کلمہ محمد سأل سأل تب سے ونیو گبرا ات کیا بن شاباش ات گژھِ لیکھنس منٛز تہِ تبدیٖلی یِتھ کٔنۍ سُہ ای ل گۄڈٕ اوس یہِ حمزٕ یتھ پٮ۪ٹھ پتہ یِتھ کٔنۍ لیکھیں آپ قواعد املا میں لکھیں گے سأل سے کیا بن گیا سئل سأل مانے اس نے پوچھا سئل پوچھا گیا سأل پوچھا سئل پوچھا گیا سأل کیا ہے سئل وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ کیا سے گو إِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ سأل سے سئل پھر ہیا سئلت مونس إِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ اتن ہیچنو میں نائب الفاعل جب آیا اس میں مذکر مؤنث کیسے آتا ہے کیونکہ اس وقت میں وہ اعراب نہیں سمجھا رہا ہوں آپ کو اس وقت فعل مجہول سمجھا رہا ہوں تو وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ جب زندہ موعود وعد سے ہے وعد البنات ہوتا ہے وعد البنات وعد یعید یعید وعد یعید اس کا مطلب ہوتا ہے دفن کرنا زندہ وعد البنات وعد البنات وعد البنات بچیوں کا زندہ دفن کرنا عرب جو کرتے تھے وعد البنات تو کیا آیا قرآن پاک میں وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سأل سے کیا ہو گیا سئل پھر مؤنث سئلت ٹھیک ہے سئلت وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سئلت اور جب زندہ گاڑی ہوئی بچیوں سے پوچھا جائے گا اب یہاں بالاغت کا پہلو ہے پرسنکاس گژھُن یمو تم دفن کر پرسکاس خدا سے یہ نہیں کوئی کیازِ پرسس یہ جب آگے آئے گا تب ورنہ یہاں دور نکل جائیں گے جو چیز میں سکھا رہا ہوں اسی کو سمجھیے ہے آپ کو بتا رہا ہوں قرآن پاک میں معروف اور مجہول دونوں طرح سے فعل استعمال ہوتا ہے یا آپ سے فعل معمول علام علام مثلا قرأ شاباش قرأ اور اس کو جب مجبور میں لیں گے تو نظر تھے جو بار او ری ات کے یہ کا پر سمجھا یہ خود خود یا غیر منقوطہ پر پوری قرأ اس نے پڑھا پوری آمانے پڑھا گیا جیسے قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے وَإِذَا پوری اِذَا پوری القرآن
इज़ा क़ुरिअ अल-क़ुरआन, और जब कुरान पाक पढ़ा जाए। इज़ा के बाद जब फिर माजी आता है मुज़ारे में ले जाता है उसको। अभी ये वो चीज़ें अभी आपने पढ़ी नहीं है। वो इज़ा क़ुरिअ, और जब कुरान पाक पढ़ा जाए फ्यूचर में, अल-क़ुरआन पूरे अल-क़ुरआन फस्तमिऊ लहू, उसको सुन लिया करो। व अनसितू, भेजो छप कर रोज़ा, लअल्लकुम, ताकि तुम्हें रहम किया जाए। इज़ा क़ुरिअ अल-क़ुरआन, जब कुरान पाक पढ़ा जाए या पढ़ा जाता हो तो फस्तमिऊ लहू, उसको एक फस्तमिऊ उसको पढ़ो, एक है फस्तमिऊ लहू, दोनों में फ़र्क है। फस्तमिऊ को सुनते रहो। अभी आप फैन की आवाज़ सुन रहे हैं? नहीं सुन, इसको आप समा कर रहे हैं, सुनते हैं। लेकिन फस्तमिऊ लहू मैंने को बोझा को छुते गौर से मेरा, तो ये होता है इस्तेमाल। फ़र्क ही है। आगो आम पे बोझन कानस में पेन आवाज़ को पेन ब्यागो गौर से क्या वनान। अशा कुरान मशीद में नमाज पढ़ान से इमाम साहब कुरान पाक पढ़ा, अशा कुरान बोझा कित क्या बोझ समझी आप पेवान कानन मजा आवाज़। ला नस्तमिऊ लिल कुरान इन्नमा नस्माऊ, बोझान। नस्तमिऊ लहू छन करान के लाम युसाब बुथिस गो मतलब सुनने की तस्वीर बन जाओ, रुबूद गछू गछन, रहित गछू गछन, रहित कुरान पाक फस्तमिऊ लहू, उसकी अजमत को। लेकिन वो तब होगा जब आपको अरबी समझ में आएगी। लगी तिल पर मारूफ मशहूर, तो करा से क्या। अब आइए इनकी हम तसरीफ करते हैं। वही रहेगा, फा कलमा पर जुम्मा रहेगा, ऐन कलमा पर सही फेल की। पहले रईसुल फेल को करते हैं, फुइला, फ़अला से हाँ, हुआ फुइला, तसरीफ शुमा तक अच्छा, सिर्फ ज़बरी ज़ेर ख्याल था। हुआ फुइला, युस थोक सुनेर नबर कर आराम होतन, नबर कर बेंचस पर भी या भी अंदर कर सोफस पर त्राय आराम। हुआ फुइला, हुमा फुइला, हुमा फुइला, हुम फुइलू, हुन्ना फुइलना, अंता फुइलता, अंते फुइलती, अंतुमा फुइलतुमा, अंतुमा फुइलतुमा, अंतुम फुइलतुम, अंतुन्ना फुइलतुना, अना फुइलतुम, नहनु फुइलना। कतबा से कीजिए। कतबा नहीं, कुतिबा मजबूर फिर भी। हुआ कुतिबा, हुआ कुतिबा, हुआ कुतिबता, हुम कुतिबू, हुन्ना कुतिबना, अंता कुतिबता, अंते कुतिबती, अंतुमा कुतिबतुमा, अंतुमा कुतिबतुमा, अंतुम कुतिबतुम, अंतुन्ना कुतिबतुन्ना, अना कुतिबतु, नहनु कुतिबना। दूसरा फेल आइए, अकाला उकीला। हाँ, उकिलता क्या गो शो तो मैं वाना साग खाना जामाज में खाना वो खुदा ईश्वर अंता उकिलता अंति उकिल हाँ अंतुमा उकिलतुमा अंतुम उकिलतुम अंतुन्ना उकिलतुन्ना अना उकिलतु नहनु उकिलना। अब आइए इधर सआला से क्या करेंगे? सुइला। उसकी पूछगछ हुई, उसको पूछा गया। हुआ सुइला, हुआ सुइला, या सुइला, हुमा सुइला, हुमा सुइलता, हुम सुइलू, हुन्ना सुइलना, अंता सुइलता, अंति सुइलते, अंतुमा सुइलतुमा, अंतुमा सुइलतुमा, अंतुम सुइलतुम, अंतुन्ना सुइलतुन्ना, अना सुइलतुम, नहनु सुइलना। देखा रूल में पुरिया हुआ पुरिया पुरी ना आखिर साथ में अंता पुरी अथा अंति। अब रुकिए ये थोड़ी कभी कहेंगे अंता पुरियता तू पढ़ा गया, सारे सेगे इस्तेमाल नहीं होंगे, लेकिन स्केल ये
انتا کریتا ہاں شاباش. پھر اگر یہاں ہم لکھیں گے بدا تو کیا کریں گے؟ بدیا. بدا میں نے شروع ہوا، بدیا شروع کیا گیا. اب معنی سمجھ میں آ گئے. کل ہم اس کو آگے تصویر اس کو کریں گے. آگے مضاعف میں تھوڑی تبدیلی واقع ہوتی ہے، اس لیے اس کو کل ہم سیکھیں گے. تو آئیے نہیں ایک بار اس کو آپ تصریف کر کے سارے کا لکھیں گے. کتبہ سے تصریف کریں گے، اور فا کلمہ پر ضمہ، عین کلمہ پر کسرہ صاف. اگر پیو تو ایریاڈ سیت رجوس، ٹھیک ہے. اور گھر میں اس کی تصریف کر لینا. تو یہ کتنے ہیں فعل، سارے فعلوں کی تصریف آپ کر لینا مجہول سے. تو اب دیکھیے ادھر آپ نے جب فعل سیکھا اس میں ٹائم لگا، لیکن مجہول جب آپ نے سیکھا تت سو مقلاونس پاگا شام دیں، مقلاو نہ پاگا شام دیں. کل ہم اس کو کھات پیت کرو اصولیت ون پتہ تھے کہیں کروں. تصریف تو وہی ہے، لیکن صرف آپ کو ضابطہ بتانا ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو پھر اس کے بعد ہم قرآن پاک کے آپ کو بتائیں گے کچھ افعال جو کہیں معروف استعمال ہوئے ہیں، کہیں مجہول استعمال ہوئے. میں نے یہ سوچا کہ جب ماضی کا صیغہ آپ کو ایک منٹ سنیے میری بات کو. جب ماضی کا صیغہ وہاں آپ کو بتائیں گے سورہ بقرہ سے نکال کر کے بطور تمثیل کے، تو بیچ میں مجہول بھی آئیں گے، آپ وہ بھی پہچان لیں گے ساتھ میں. اصلا گنتی اظہار ہے اس لیے فعل معروف اور مجہول آپ کا پورا ہو گیا. کل ہم آگے آئیں گے. صحیح کے بعد مضاعف ہے، اس کو کل سیکھیں گے. پھر معتب ان میں کیا ہو جاتا ہے، ان کا مجہول کیسے آتا ہے کل انشاءاللہ. ٹھیک ہے.